बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आला मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। देखिए, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो यूएई का निकलना है और जो ओपेक से, क्योंकि अब ओपेक जो है वो गैर फाल हो चुका था। वो जो डिमांड एंड सप्लाई मैकेनिज्म के लिए ये जो फॉर्मेशन थी उसकी ज़रूरत नहीं रही थी अब एनी मोर, क्योंकि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के बंद होने ने पूरे का पूरा मैकेनिज्म हिला दिया ऑयल सप्लाईज एंड डिमांड का, जिसकी वजह से इनके पास ऑप्शन ये है कि ये डायरेक्ट ओमान तक रीच करते हैं अपनी पाइपलाइंस के जरिए। तो अब ये सिर्फ ये चाहते हैं कि सारी अमेरिकी फौज यूएई में बैठे और यहाँ से बिल्कुल सामने अपोजिट, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अपोजिट, आपको पता है वो ईरान है, तो वहाँ एक मैदान लगे। तो अब ये सारी की सारी कहानियां या तैयारियां अमेरिका खुद नहीं करेगा। अगर ट्रंप की जो आपने जैसे बात की कि उसने फौरन अपने आप को वो किया है, डिस्टेंस किया है, तो कोई जंग नहीं है, तो अब ये कहा जाएगा कि कंधे यूएई के होंगे, कंधे यूएई और उनके इस्तेमाल किए जाएंगे, पीछे बैठ के खेला जाएगा। क्योंकि अगर कांग्रेस की तरफ जाना है और मिड टर्म और अगली सारी कहानियां, तो यस, मोस्ट लाइकली ऐसी सिचुएशन डेवलप हो सकती है और जो होने जा रही है उसके चांसेस भी मौजूद हैं। और जैसे पहले ये बात की जा रही थी कि सबसे ज्यादा ईरान ने जी अटैक यूएई पे किया तो अब उस बात की हिकमत भी वाजे हो जाएगी कि सबसे ज्यादा अटैक यूएई पे क्यों किया। और अब जो सूरत हाल है, मुझे ये लगता है कि उस कन्फ्रंटेशन की तरफ जाएगी जिसमें कोई रियायत नहीं बरती जाएगी और मैक्सिमम निशाना जो होगा ऑयल पाइपलाइंस और ऑयल रिफाइनरीज और प्रॉपर सब होगा। और उसके नतीजे में जून ऐसा महीना बन जाएगा कि वो आप लोग जैसे सुन रहे थे कि लॉकडाउन कैफियत या कुछ इस तरह की सुकून लगा पड़ो। लेकिन ये भी साथ चांसेस मौजूद हैं कि मैदान ऐसा सजे, क्योंकि देखें इंडिकेशन तो बहुत ज़्यादा है इसमें कि ये हमास का हथियार ना फेंकना, हिजबुल्लाह का बहुत तेज़ी से आगे बढ़ना, और अभी तक ना वो हमास ख़त्म कर सके, ना हिजबुल्लाह ख़त्म कर सके, ना अंसारुल्लाह ख़त्म कर सके, ना ईरान की हुकूमत बदल सके। तो जो इंस्टेंट इनको फतह चाहिए थी वो तो आज के दिन तक नहीं मिल सकी। तो डिवाइन जो हेल्प है वो तो जारी नज़र आती है अल्लाह ताला की तरफ से। जो ज़मीन के खुदाओं को नो करते हैं वो तो, जो मदद करवाने हैं वो तो पूरे नज़र आते हैं। तो फिर अगर इसको एस्ट्रोलॉजिकली देखें, रीड करने की कोशिश करें, तो ऐसा लगता है कि मई के महीने में इतना उधम है कि जून में फतह इनके नसीब है। जून में एक दफ़ा फतह का या बरकत का या इस खित्ते की उसके ऊपर एक करम और फजल की एक, जैसे कहते हैं, लहर पॉसिबल है। लेकिन जाहिर बात है वो अब आप लोगों को तो फजल और करम जो ट्रांसलेशन ही और है, आप लोगों के फजल और करम की ट्रांसलेशन और है, इसलिए इसको डिफाइन तो नहीं किया जा सकता। लेकिन मेरे हिसाब से ये है कि ये बिल्कुल आप लोग कोई काम नहीं कर रहे होंगे, टिके पड़े होंगे, घरों में लगे पड़े होंगे, ये एक सिचुएशन होगी। और उसके बाद जब ये, इसके बाद फिर आगे सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर फिर एक आगे उबाल आएगा, फिर एक मामला उठेगा। और अभी मुझे ये लगता है कि मई से आगे की बात करना वैसी फजूल बात है। क्यों? क्योंकि मई में इतना कुछ छुपा हुआ लगता है एस्ट्रोलॉजिकली कि मई के अलावा अभी कोई बात करना फजूल बात है। अभी तो मई को देखें, आज तो अभी इब्तदा हुई है। अभी इसमें पाकिस्तान, इंडिया के बादल मंडला रहे हैं, यूरोप, प्यूटन के वो चांसेस मौजूद हैं। इसी तरीके से पूरी की पूरी आपकी जो नए कोई ममालिक की जंग में आने के वो भी मौजूद हैं। ये पूरा खिता ये सही प्रॉपर मानों में एक जंग को देखने के लिए वो है। तो इसलिए मुझे ये लगता है कि ट्रंप ने जो ये अपनी जो भी उसकी लीगल मजबूरी है उनको मद्देनजर रखते हुए यूएई को प्रॉपर तैयार कर लिया है कि अब यूएई के कंधे होंगे, जैसे इसराइल के कंधे होंगे, वो लड़ेंगे। और ये भी फजूल बात है जो लोग कहते हैं कि इसराइल जो अमेरिका को यूज कर रहा है, अमेरिका का हरामी बच्चा है इसराइल तो इसलिए कोई मसला नहीं है, एक ही बात है, दोनों की एक ही हदफ है, एक ही निशाना है, एक ही एवरीथिंग। बाल दोनों का प्यो है, समझ रहे हैं? बाल का मुजस्मे को आग लगाई, ये जंग शुरू हुई, इस बात को ना भूलें। और जो बच्चों पे मिसाइल फेंका गया वो भी बाल टेक्नोलॉजीज की उससे आया हुआ था। तो ये सिलसिले को आप लोग रूहानी ना समझे, लेकिन आगे आने वाला वक्त जूं जूं आप लोग गुजरेंगे ये बताएगा। और जिस तरह से लोग ख्वाब भेज रहे हैं उस तरीके से ये बात जो है बिल्कुल अयां है
کہ ہم اس کو صحیح سمجھ نہیں پا رہے جنگ کو. یہ جنگ اپنی کروٹیں بدلتی بدلتی اس سائڈ پہ جا رہی ہے جس سائڈ پہ اسلام کا بول بالا ہوگا, اللہ کا نظام زمین پہ قائم ہوگا, اور یہ اسی کی طرف جا رہی ہے, کیونکہ جتنے بھی نظام تھے وہ سارے ٹیسٹ ہو چکے ہیں. اب تو آپ نے اصل حقیقی معنوں میں دنیا پہ وہ دیکھا, اور کئی دفعہ لوگ ابھی ہنس کے کہہ رہے تھے قیامت سے پہلے پاکستان کے حالات کب بدلیں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ اب یہ وقت ہوگا اس جنگ کے بعد پوری دنیا کے حالات بدلنے کا. اور جیسے وہ فری میسنز پھرتے ہیں نا, وہ بغیر پاسپورٹ بغیر ویزوں کے, اگلے اپنے آپ کو آزاد کہتے ہیں, ہم سب آزاد ہوں گے, ہم سب پاسپورٹ اور ان ساری چیزوں سے آزاد. ایک اچھی اللہ کی دھرتی پہ ایکول ریسورسز پہ سب کا حق, سارے ویلتھ ریسورسز پہ سب کا حق. تو ایک امن اور ایک یونٹی, ایک انسانیت کی بول بالے کی جو بات آج تک نہیں دیکھی اس زمین نے, وہ ہونے کو ہے. تو یہ ٹیکہ تو لگوانا ہی ہے. مطلب اس جنگوں کے ٹیکے کو برا نہ سمجھیں, یہ اچھا ہے. کئی لوگ کہہ رہے تھے آپ بڑے ایکسائٹیڈ ہو کے بتا دیتے ہیں, ہم اب ایکسائٹیڈ کیوں نہ ہو بھائی, ہم اس سے آگے کے منظر کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. سمجھ صاحب یہ جو بات ہے, ایک ارب انسان جو خوراک کے بحران کا سامنا کریں گے, یہ تو ہم پہلے بتا رہے ہیں کہ قحط بھی ہو سکتا ہے کچھ, تو کتنا کون سے خطے زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں؟ پاکستان کا اس لپیٹ میں آئے گا؟ یورپ جو تو ان کی سپلائی چین اس طرح یورپ ڈپینڈنٹ ہے گیس کے حوالے سے, باقی آئل کے حوالے سے, اور پھر جو گندم ہے, چاول ہے, یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. تو کیا لگ رہا ہے اس حوالے سے خوراک کا بحران کن ریجنز میں آ سکتا ہے؟ یہ تو سادہ سی بات ہے رضوان صاحب, کیا جاننے والے یا نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ اسی طریقے سے کیا امیر غریب برابر ہو سکتا ہے؟ اسی طرح گاڑی والا اور پیدل برابر ہو سکتے ہیں؟ تو اسی لیے مرغی اور بکری والا اور بغیر گھر کے اس میں جو دوجی والا برابر ہو سکتے ہیں بھلا؟ تو ڈیفینیٹلی یہ بحران ادھر آ رہا ہے جس کی اپنی مرغی بھینس نہیں ہے, سادہ سا اصول ہے, جس کی بھڑولے میں دانے نہیں پڑے, یہ اس کے لیے آ رہا ہے. تو وہ جہاں بھی یہ دنیا میں اس کو فیس کرے گا, یورپ بھی فیس کرے گا, مڈل ایسٹ بھی فیس کرے گا, آپ لوگ بھی کریں گے. ہر وہ شخص کرے گا جس کو کہا تھا تیاری کر لو, جس نے نہیں کی. سمپل از دیٹ. اور یہ سادہ سا اصول ہے. بیچارے سالوں سے بکریاں اس دن کے لیے تھوڑی پال رہے تھے کہ آپ وہ بھوکے مریں. جب باقی سارے شہروں کی زندگیوں کو انجوائے کر رہے تھے, رنگ و روشنی کو, تو جو جنگلوں کی خاک اس وقت چھان رہے تھے, اب آگے ان کا ٹائم ہے, وہ انجوائے کریں گے, ان کو فرق نہیں پڑے گا. لیکن باقی جو لوگ ہیں وہ ڈیفینیٹلی اس کو سفر کریں گے. اور یورپ اور مڈل ایسٹ کا تو پکا یہ کریٹیکل ٹائم ہوگا. اور ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو ہوش مند لوگ ہیں, جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے چینل کا ذریعہ بنا دیا, وہ تو تیاری کیے بیٹھے ہیں اور تیاری کر بھی رہے ہیں. اور مجھے بتاتے ہیں لوگ انڈیویجلی بھی کہ جی میں نے اتنی گندم, اتنے چاول, اتنی دالیں, انڈیا, پاکستان, یو کے, سعودیہ, ہر طرف ہی لوگوں نے کیا ہوا ہے. بس وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے قوت عمل نہیں دی, جن کی زندگی ویسی ایک فیک اس پہ چل رہی ہے, مطلب آپ کے جو دماغ میں ہے یا جو آپ ریلائز کر رہی ہیں اس پہ عمل نہیں کر پاتے, تو اس طرح کے فیک لوگوں کی نہیں بات ہو رہی. لیکن جو بالکل پیور لوگ ہیں, پیور ہارٹ لوگ ہیں, جن کو اللہ تعالیٰ نے یقین کی کیفیت میں رکھا ہوا ہے, اور وہ حالت یقین میں اللہ کے سائے میں ہی چلتے ہیں, ہر عمل اللہ کے لیے کرتے ہیں, ان کو قوت بھی ملی اور انہوں نے تیاری بھی کر لی. ان کی فکر نہ کریں. سما صاحب, ٹرمپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ جنگ ہم نے ختم کر دی ہے, کیونکہ کانگریس نے کہا تھا کہ نہیں آئے ذرا, ہم ٹرمپ کا اختیار تو ختم ہو گیا ہے, اب کانگریس کے پاس ہے. دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مذاکرات ناکام ہو رہے ہیں, میں حملے کروں گا. اور ایک بڑی اہم بات کہ ایران میں اب پروازیں جو ایئر اسپیس کھلی ہوئی ہیں, اسلام آباد سے بھی پروازیں جا رہی ہیں, باقی میں ایک فلائٹ آپریشن میں چل پڑا ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ جنگ صرف ٹلی ہے, کسی وقت پھر ٹریگر ہو جائے گی, یا یہ ایک عارضی فیز آیا ہے؟ دیکھیں یہ جنگ ٹلنی نہیں ہے, یہ ہونی ہے. بس سانس لیتے ہیں, اسلحہ گنے اپنی ٹھنڈی کرتے ہیں, کروٹیں لیتے ہیں, مسالے تیار کرتے ہیں, بس وہی تیاری ہے. کیونکہ اب یہ جدید دور ہے, جدید دور کی یہ پہلی عالمی جنگ ہے, تو اس کی ڈائنامکس اب آپ وہ پرانے وہ مسالے بھر کے وہ جو بندوقوں میں ہوتے تھے ان سے تو نہ میچ کریں نا. وہ یاد ہے جنگ سندھ کی گنیں جو تھی, اور جس طرح سے وہ ہیلمٹ پہن کے پائلٹ جہازوں پہ پٹ پٹ کرتے پھر رہے ہوتے تھے, بم پھینکتے. تو یہ ڈیفینیٹلی اس کا ٹائم, ڈیوریشن, اسٹائل سب ڈفرینٹ ہی ہونا تھا, جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہے. تو اس لیے باقی یہ ہے کہ یہ جنگ رکی نہیں ہے, یہ اپنے اینڈ پہ پہنچے گی, یا تم نے یا ہم نے کئی دفعہ عرض کیا یہ اس کی جنگ ہے. اور ابھی آپ مزید دیکھیں گے اس میں, مزید اس پورے مڈل ایسٹ کو
ابھی کچھ بھی نہیں ہوا. ابھی تو کیا کہتے تھے کہانی باقی ہے میرے دوست, ابھی تو مڈل ایسٹ کی کہانی باقی ہے جو اب شروع ہوگی 11 مئی سے.